سنن بیہقی کی روایت ہے، حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من قرأ یاسین ابتغاء وجہ اللہ غفر له ما تقدم من ذنبه فقرؤوها عند موتاکم۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سورہ یاسین پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خاص طور پر اپنے مردوں کے پاس خاص طور پر سورہ یاسین پڑھا کرو تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دے۔ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص سورہ یاسین اللہ کی رضا کے لیے پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے مردوں کے پاس سورہ یاسین پڑھا کرو تاکہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کر دے۔ اسی لیے جب میت ہوتی ہے تو اس کے ارد گرد لوگ جمع ہو کے سورہ یاسین پڑھتے ہیں، اسی حدیث کی وجہ سے، اور جب قبرستان جاتے ہیں تو سورہ یاسین پڑھتے ہیں، اسی حدیث کی وجہ سے، تاکہ اللہ تعالیٰ اس قبر والے کی مغفرت کرے۔ اور ہم جو پڑھتے ہیں سورہ یاسین کا اہتمام خاص طور سے پڑھنے کا کیا جاتا ہے، یہ اس لیے تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری جائز حاجات بھی پوری کر دے، جیسے دوسری حدیث میں آیا، اور اس سے انسان کے سارے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔